السلام علیکم ناظرین سیاست ڈاٹ کام پر آپ سب کا استقبال ہے حج 2019 میں مکہ مکرمہ کی نظام ربات میں قیام کے لیے سابق ریاست حیدرآباد کے عزیزیہ زمرے سے تعلق رکھنے والے عازمین کی خوراک اندازی انجام دی گئی 1906 نشستوں کے لیے 8670 عازمین حج میں سے خوراک اندازی کرتے ہوئے فہرست قطعیت دی گئی 1096 منتخب فہرست کے علاوہ 100 عازمین کی ویٹنگ لسٹ بھی تیار کی گئی ہے نازیر رباط حسین محمد شریف قرآ اندازی تقریب میں شرکت کے لیے بطور خاص مکہ مکرمہ سے حیدرآباد پہنچے ایچ ای ایچ نظام اوقاف کمیٹی کے صدر نشین نواب خیر الدین علی خان کے علاوہ ایس اے ہدا ریٹائرڈ آئی پی ایس اور فیض خان قرآ اندازی کے موقع پر موجود تھے وزرے کے جاریہ سال حیدرآبادی رباط کی تین عمارتوں میں 1223 عازمین حج کے قیام کی تصریح کو حکومت سعودی عرب نے منظوری دی ہے رائل فیملی کے لیے 10% کوٹا مقرر کیا گیا جس کے تحت 122 نشستیں مختص کی گئی ان کے علاوہ 4 خادم الحجاج کی نشستوں کو چھوڑ کر جملہ 1096 نشستوں کے لیے قرآن اندازی کے ذریعے عازمین کا انتخاب کیا گیا اور آپ سب کو اس کا اجر ملے کیونکہ یہ بہت بڑی خدمت ہے اور حق داروں کو حق دلانا ہم انشاءاللہ ہم سب کا مقصد ہے اسی لیے یہ ڈرا ٹرانسپیرنٹ ہو رہا ہے آج 1224 کی تصریح یہ سال ہمیں ملی ہے جس میں سے آج ڈرا ہوگا 1040 کا اور 184 ہم فیض بھائی کو دیں گے کہ جب 8 یا 10 دن کے اندر اندر اگر جتنے نظام فیملی کے ارکان ہو اور یا کوئی خاص مہمان ہو ان کی لسٹ بننے کے بعد جو بچ جائیں گے 184 میں ہم واپس اسٹینڈ بائی لسٹ سے لے لیں گے رہے گا 3 خادم الحجاج 3 عمارتوں کے لیے ان کو اجازت ملے گی اور 5 خادم الحجاج اجازت ملے گی اور جو محرم کی لسٹ ہوگی وہ بھی ہم دیکھ لیں گے کہ کیسا ان کو ایڈجسٹ کر لیں گے جب نظام کا کوٹا جب کمپلیٹ ہو جائے گا اس حساب سے میں واپسی میں اپنا لسٹ لے کے جاؤں گا اور حج کمیٹی اور منسٹری آف حج کو سبمٹ کرنے والا ہوں انشاءاللہ اور کل اعلان سب حقداروں کو ہو جائے گا بہت بہت شکریہ یہاں سب آنے والے مہمان اور پریس کے بھائی لوگ سب کا سب سے آپ لوگ کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ اس سلسلے کو جاری رکھے کہ میری یہ خواہش ہے کہ ایک دن ضرور آئے گا کہ ہم ڈرا نہیں کریں گے اپنے 4-5 ہزار حاجی سب کو ہم اللہ چاہا تو فری کرا دیں گے تو ڈرائنگ ختم ہو جائے گا میں فیض بھائی بہت کوشش کر رہا ہوں اللہ کے فضل و کرم سے کاروائی اچھی چل رہی ہے اور ایک دن آئے گا اور ضرور آئے گا جب سب حاجیوں کو بغیر کسی ڈرا کے رہنے کی اجازت ملے پھر سے میں ہمارے بزرگ نواب خیرالدین صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں